فضول الاستماع، خامخواہ ادھر کی ادھر کی باتیں سنتے رہنا، ادھر کی ادھر کی باتیں سننا، جہاں آپ کو سننے کی ضرورت ہے، جو آپ کے کام کی بات ہے وہ ضرور آپ سنیں، اس نے کیا کہا آپ اس کی سنیں، اس نے کیا کہا اس کی آپ سنیں، اس سے آپ کا کوئی تعلق نہیں ہے، اس سے دلوں میں سختیاں پیدا ہو جاتی ہیں، دلوں میں شیطان داخل ہو جاتا ہے، بڑی برائیاں پیدا ہو جاتی ہیں، انسان کو شیطان غلط کاموں میں مشغول کر دیتا ہے، اس کے اپنے حقیقی مقصد سے وہ پھر جاتا ہے، حقیقی مقصد سے وہ دور ہو جاتا ہے۔ معزز حاضرین، اگر کانوں سے کوئی بات اترے تو سیدھے بعض اوقات تو دل میں اتر جاتی ہے، اور خاص طور پر کسی اور کے عیب سے متعلق ہو، کسی اور کی زندگی سے متعلق ہو، کسی اور کی ذاتی زندگی کا کوئی مسئلہ ہو، تو شیطان کانوں کو اور تیز کر دیتا ہے، کانوں کو اور تیز کر دیتا ہے تاکہ دل میں سختی پیدا کر دے، دل میں سختی پیدا کر دے۔ تو معزز حاضرین، سنیں اپنے کانوں سے، لیکن حلال چیزیں سنیں، جائز چیزیں سنیں، ضرورت کی حد تک سنیں۔ گانے سننا، یا اسی طریقے سے اناشید اسلامیہ کے نام پر وہ سننا، یا اسی طریقے سے میوزکیں سننا، یہ اپنی جگہ حرام تو ہے ہی، لیکن یہ دلوں پر سختی کا ایک بہت بڑا سبب بھی بنے گا۔ اور جیسا کہا جاتا ہے، الغنا یوبق النفاق، کہ یہ گانے دلوں میں نفاق پیدا کرا دیتے ہیں، انسان منافق ہو جاتا ہے گانے سنتے سنتے، انسان کے دل میں نفاق پیدا ہو جاتا ہے۔ تو معزز حاضرین، فضول اجتماع سے، خامخواہ کے غلط باتوں کے سننے سے انسان کو پرہیز کرنا چاہیے۔ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ نما ایک مرتبہ سفر پہ کہیں جا رہے تھے، درمیان میں کہیں سے میوزک کی آواز آنے لگی، اپنے کانوں میں انگلیاں رکھ لیں، آگے بڑھنے لگے اور پوچھنے لگے اپنے اس غلام سے کہ آواز ختم ہوئی، آواز ختم ہوئی۔ جب بتایا گیا کہ ہاں آواز ختم ہو چکی ہے، تب جا کر کے اپنے کانوں سے انگلیاں نکالیں۔ اور معزز حاضرین، یہ کانوں سے داخل ہونے والی آواز اپنی جگہ بناتی ہے دل کے اندر، اور جو جہاں پر خیر بھرنا چاہیے وہاں پر شر بھر جاتا ہے، بیکار کی باتیں بھر جاتی ہیں۔ تو اپنے کانوں کی حفاظت کریں۔